इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात में 7, पाकिस्तान में 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में सह पहर के 4 बजा चाहते हैं। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। 4 मई के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अपने हुर्मुज़ में आज प्रोजेक्ट फ्रीडम शुरू करने का ऐलान और तेहरान से मस्बत बातचीत का इशारा। जानिए ट्रंप ने ईरान तनाज़ा और मुमकिन हमलों के बारे में क्या कहा। We're going to know very soon. I've gotten some positive messages, but a positive message means nothing. This is a very serious situation. दूसरी जानिब ईरान का सख्त मौक़िफ़, कहा कि अगर अमरीकी अफवाज आबनाए हुर्मुज़ में दाखिल हुई तो उन्हें निशाना बनाया जाएगा, जबकि ईरानी नायब स्पीकर का कहना है कि नए मुजव्वज़ा कानून के तहत अमरीकी और इसराइली जहाज़ों को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं होगी। सुनिए करगिल जंग की कहानी और जानिए कि क्या पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को ज़मीनी हक़ाइक़ का इल्म इंडियन वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी से हुआ। तनाज़े के इब्तदाई दिनों में पाकिस्तान का दावा था कि इस लड़ाई में फौज मुलव्विस नहीं है, लेकिन जल्द ही ये तनाज़ा एक फुल फ्लेजेड जंग में तब्दील हो गया, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया की फौजें बाकायदा तौर पर एक दूसरे के आमने सामने आ गई। इंडिया ने 2 लाख फौजियों को मोबिलाइज कर दिया और इसे ऑपरेशन विजय नाम। ये भी जानिए कि क्या छत पर सफेद रंग करने से वाकई घर ठंडा रह सकता है। पंखे हो गए, उसके बाद एसी हो गया, इसमें काफ़ी फ़र्क पड़ गया। वो जो गर्म पंखा जो है ना फेंकते थे हवा, वो नहीं बिल्कुल। दिलचस्प खबर यह है कि जनूबी कोरिया के शहर सियोल में दरियाए हान के किनारे पावर नैप का मुकाबला। जनूबी कोरिया के शहर सोल में दरियाए हान के करीब वाक़ एक पार्क में सैकड़ों नौजवान एक मुनफरिद मुकाबले में शरीक हुए, जहां जीतने के लिए जागना नहीं बल्कि सोना जरूरी। और आखिर में कराची के इलाके लियारी की तारीख का अहम सवाल, लियारी गैंग वार किसने शुरू की, कौन इसका ईंधन बना और कानून कब और किसके इशारे पर हरकत में आया। कराची की कदीमी आबादी लियारी में 2 जिगरी दोस्त हुआ करते थे, अरशद पप्पू और रहमान डकैत। दोनों ही उस खूनी दास्तान के सफ़ाक किरदार थे जिसे दुनिया लियारी गैंग वॉर कहती है। इसके अलावा मजीद खबरें भी आज के सरबीन का हिस्सा रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमरीकी सदर ने ऐलान किया है कि अमरीका पीर से यानी आज से आबनाए हुर्मुज़ में फंसे हुए बहरी जहाज़ों को महफूज रास्ता फराहम करने के लिए एक बड़े ऑपरेशन का आगाज करेगा, जिसे प्रोजेक्ट फ्रीडम का नाम दिया गया है। सोशल मीडिया पर जारी बयान में उनका कहना था कि ये इकदाम अमरीका, ईरान और मशरिक़ वस्ता के दीगर ममालिक के मफाद में है, ताकि महदूद आबी गुजरगाहों में फंसे जहाज़ों को निकाल कर आलमी तिजारत को बहाल रखा जा सके। ताहम उन्होंने मुतालिका ममालिक के नाम जाहिर नहीं किए और खबरदार किया कि किसी भी मुदाखलत को सख्ती से रोका जाएगा। याद रहे कि फरवरी में जंग के आगाज के बाद से आबनाए हुर्मुज़ में जहाज रानी शदीद मुतासिर है, जहां ईरान ने आमदोरफ्त महदूद कर रखी है, जबकि अमेरिका की ईरानी बंदरगाहों पर बहरी नाकाबंदी भी जारी है। अमरीकी सेंट्रल कमांड यानी सेंटकॉम के मुताबिक प्रोजेक्ट फ्रीडम नामी इस ऑपरेशन में 15,000 एहलकार, गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स और 100 से ज्यादा तैयारे शामिल होंगे, जबकि अंदाजा है कि तकरीबन 20,000 जहाज़रान खलीज में फंसे हुए हैं और उनकी रसद और ज़हनी और जिस्मानी हालत के हवाले से खदशात बढ़ रहे हैं। दुनिया की तकरीबन 20% तेल और माया कुदरती गैस इसी रास्ते से गुजरती है, जिसके बायस इस कशीदगी ने आलमी तवानाई मंडियों को भी मुतासिर किया है। इसी दौरान बरतानिया के मैरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस यानी UKMTO ने इतला दी कि एक ऑयल टैंकर को नामालूम मिसाइल से निशाना बनाया गया, ताहम अमला महफूज रहा, जिससे खदशात में मजीद इजाफा हुआ है कि यह हमला किसने किया। उधर सदर ट्रंप ने यह इशारा भी दिया कि ईरान के साथ निहायत मस्बत मुज़ाकरात जारी हैं और ये बातचीत किसी मस्बत नतीजे तक पहुंच सकती है, जबकि ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक तेहरान को अमेरिका का एक जवाब मौसूल हुआ है। ईरानी सरकारी मीडिया ने इतवार को रिपोर्ट किया कि तेहरान वाशिंगटन की जानिब से मौसूल होने वाले जवाब का जायजा ले रहा है।
रिपोर्ट के मुताबिक ये जवाब पाकिस्तान के जरिए ईरान तक पहुंचाया गया, क्योंकि पाकिस्तान इस अमल में सालिस का किरदार अदा कर रहा है। ईरान ने 14 नुकाती अमन मंसूबा पेश किया है, जिसमें अमरीकी अफवाज की वापसी, बहरी नाकाबंदी के खात्मे और खित्ते में जंग बंदी जैसे मुतालबात शामिल हैं और 30 दिन के अंदर मुआहदे की तजवीज़ भी दी गई है। ताहम अमेरिका ने इसकी बाज़ाबिता तस्दीक नहीं की और सदर ट्रंप ने इसे इब्तदाई तौर पर नाकाबिल कबूल करार दिया। ईरानी वजारत खारिजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने वाज़ेह किया कि ईरान इस मरहले पर जौहरी हथियारों पर मुज़ाकरात नहीं करेगा, जबकि अमेरिका इसे बुनियादी मुतालबा करार देता है। सदर ट्रंप ने यह भी इंदिया दिया कि अगर ईरान की जानिब से कोई मनफी इकदाम सामने आया तो फौजी कार्रवाई का इम्कान मौजूद है और अमेरिका इस तनाज़े से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। उनके मुताबिक ये इकदामात इसलिए किए जा रहे हैं ताकि मुस्तकबिल में दोबारा ऐसी सूरत हाल का सामना ना करना पड़े। दूसरी जानिब ईरानी फौज ने दो टोक अल्फाज में खबरदार किया है कि अगर अमरीकी अफवाज आबनाए हुर्मुज में दाखिल हुई तो उन्हें निशाना बनाया जाएगा। ईरान की मरकजी फौजी कमान के सरबराह और मेजर जनरल अली अब्दुल्लाही के मुताबिक आबनाए हुर्मुज मुकम्मल तौर पर ईरान के कंट्रोल में है और किसी भी गैर मुल्की मुसल्लह फोर्स, खसूसन अमरीकी फौज की नकलो हरकत ईरान की इजाजत के बगैर काबिल कबूल नहीं। दूसरी जानिब अमरीकी सेंट्रल कमांड ने इस ऑपरेशन के लिए 15,000 एहलकारों, गाइडेड मिसाइल, 100 से ज्यादा तैयारों और बगैर पायलट निजामों की तैनाती का इंदिया भी दिया है। जबकि ईरानी पार्लियामेंट के नायब स्पीकर अली नेकजाद ने खबरदार किया है कि एक मुजवजा कानून के तहत अमरीकी और इसराइली जहाज़ों के आबनाए हुर्मुज के दाखिले पर पाबंदी आयद की जा सकती है, जबकि दीगर ममालिक को फीस देकर गुजरने की इजाजत होगी। उनके मुताबिक आबनाए हुर्मुज अब जंग से पहले वाली सूरत हाल में कभी वापस नहीं आएगी। इसी दौरान ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीजी ने ट्रंप के बयान को मुस्तरद करते हुए कहा है कि ये इलाका अमरीकी ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं चलाया जा सकता और किसी भी मुदाखलत को जंग बंदी की खिलाफवर्जी समझा जाएगा। उधर UKMTO ने इतला दी है कि आबनाए हुर्मुज के करीब एक कार्गो जहाज पर छोटी कश्तियों ने हमला किया है, ताहम अमला महफूज रहा, जिससे सिक्योरिटी खदशात मजीद बढ़ गए हैं। दूसरी जानिब सिफारती महाज पर भी सरगर्मियां जारी हैं, जहां पाकिस्तान ने एक अहम किरदार अदा करते हुए ईरानी कंटेनर जहाज MV तुस्का के 22 एहलकारों को अमेरिका की तहवील से ईरान मुंतकिल करने में सहूलत फराहम की है। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के मुताबिक ये इकदाम एतमाद साजी का हिस्सा है और जहाज को मुरम्मत के बाद वापस ईरान भेजा जाएगा। जबकि पाकिस्तान के नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसाक डार ने ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची से रब्ता करके खित्ते में अमन और इस्तेकाम के लिए मुज़ाकरात की अहमियत पर जोर दिया है। ईरान ने पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों को सराहा है और इसी तनाज़ुर में जर्मनी के वजीर खारजा वाडेफुल ने भी ईरान पर जोर दिया है कि वो आबनाए हुर्मुज को खोले और अपने जोहरी प्रोग्राम को तर्क करे, जबकि मजमूई तौर पर खित्ते में बढ़ती हुई अस्करी तैयारियों, हमलों के वाक़यात और सख्त बयानात के तबादले ने इस खदशे को मजीद गहरा कर दिया है कि यह तनाज़ा किसी भी वक्त एक बड़े तसादम में तब्दील हो सकता है। ताहम सिफारती राब्ते अब भी जारी हैं, जो मुमकिना तौर पर कशीदगी कम करने का वाहिद रास्ता समझे जा रहे हैं। सामीन, मई 1999 के अवाइल में पाकिस्तान के उस वक्त के पाकिस्तानी वजीर आजम नवाज शरीफ कराची में मौजूद थे, जब उन्हें अपने इंडियन हम मनसब अटल बिहारी वाजपेयी का एक गैर मुतवक्के फोन मौसूल हुआ। ये वही रहनुमा थे जिनके साथ चंद माह कबल लाहौर में एक तारीखी अमन मुआहिदा तय पाया था और जंग ना होने देने के अज़म का इजहार किया गया था। मगर अब वाजपेयी शिकवा कर रहे थे कि पाकिस्तान ने करगिल के महाज पर पेशकदमी करके एतमाद को ठेस पहुंचाई है। बादअज़ा ये मामला करगिल वार की सूरत इख्तियार कर गया, जिसके बारे में पाकिस्तान के आर्मी चीफ परवेज मुशर्रफ ने अपनी किताब में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि यह कोई अचानक कार्रवाई नहीं बल्कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर जारी हिकमत अमली का तसलसल था। उनके मुताबिक पाकिस्तान ने उन इलाकों में पोजीशनें संभाली जहां इंडिया की मौजूदगी कमजोर थी, जबकि दूसरी जानिब नवाज शरीफ का कहना था कि उन्हें इस ऑपरेशन पर एतमाद में नहीं लिया गया और बाद में जब ब्रीफिंग दी गई तो इसे महदूद और कम खतरनाक कार्रवाई के तौर पर पेश किया गया। मुख्तलिफ ओहदेदारों और ऐनी शाहिदीन की तहरीरों से ये तासुर मिलता है कि सिविलियन और अस्करी क़यादत के दरमियान मालूमात और हिकमत अमली के हवाले से वाज़ेह खला मौजूद था। मई के आगाज में झड़पों का सिलसिला शुरू हुआ जो तेजी से शिद्दत इख्तियार कर गया और दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों में शदीद लड़ाई छिड़ गई, जिसमें दोनों जानिब जानी नुकसान हुआ, जबकि इंडियन फजाइया की शमूलियत के बाद सूरत हाल मजीद संगीन हो गई।
दूसरी जानब सिफारती सतह पर भी सरगर्मियां जारी रहीं और बिलाखिर नवाज शरीफ ने अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन से राब्ता करके मुदाखलत की दरख्वास्त की। वाशिंगटन में होने वाली मुलाकात के बाद जंग बंदी और अफवाज की पुरानी पोजीशन पर वापसी का रास्ता हमवार हुआ और जुलाई के आखिर तक लाइन ऑफ कंट्रोल पर सूरत हाल निस्बतन पुरअमन हो गई। ताहम इस तनाज़े के सियासी असरात पाकिस्तान के अंदर गहरे साबित हुए, जहां सिविल और फौजी क़यादत के दरमियान बदएतमादी बढ़ गई। बाज़ हल्कों की जानब से फौजी क़यादत के खिलाफ कार्रवाई का मशवरा भी दिया गया, मगर ऐसा ना हो सका और बिलाखिर यही कशीदगी चंद माह बाद अक्टूबर 1999 में जनरल परवेज मुशर्रफ के मार्शल लॉ पर मंतज हुई। यूं करगिल तनाज़ा न सिर्फ एक सरहदी जंग साबित हुआ, बल्कि इसने पाकिस्तान की दाखिली सियासत और ताकत के तवाज़न पर भी देरपा असरात छोड़े। कितने लोग जानते हैं कि कारगिल है क्या और 1999 में आखिर ये जंग शुरू क्यों हुई थी? कारगिल एक पहाड़ी इलाका है जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मुतनाज़ा खित्ते कश्मीर के इलाके लद्दाख में है, लेकिन इंडिया ने 2019 में लद्दाख को एक सेपरेट एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बना दिया था। थोड़ा माजी में चलते हैं। ये बात है मई 1999 के इब्तिदाई दिनों की, जब इंडिया के ज़ेर इंतजाम कश्मीर के पहाड़ी इलाके कारगिल में मुकामी चरवाहों ने इंडियन हुकाम को इत्तला दी कि उन्होंने वहां पाकिस्तानी फौजियों और शिद्दत पसंदों को देखा है। उस वक्त यानी तनाज़े के इब्तिदाई दिनों में पाकिस्तान का दावा था कि इस लड़ाई में फौज मुलव्विस नहीं है, लेकिन जल्द ही ये तनाज़ा एक फुल फ्लेजेड जंग में तब्दील हो गया, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया की फौजें बाकायदा तौर पर एक दूसरे के आमने सामने आ गई। इंडिया ने 2 लाख फौजियों को मोबिलाइज कर दिया और इसे ऑपरेशन विजय नाम दिया। मुश्किल रास्तों और खतरनाक इलाके की वजह से तकरीबन 20,000 इंडियन फौजी असल कॉन्फ्लिक्ट जोन में डिप्लॉय किए गए। इनके अलावा इंडियन एयरफोर्स ने भी इस जंग में हिस्सा लिया। पाकिस्तानी फौज का मकसद ये था कि इंडिया के लिए लद्दाख और कश्मीर के बाकी इलाकों के दरमियान वाहिद लिंक को खत्म कर दिया जाए। अगर पाकिस्तान इसमें कामयाब हो जाता तो इंडिया को सियाचिन से विड्रॉ करना पड़ता, क्योंकि सियाचिन की तरफ जाने वाला ये वाहिद रास्ता पाकिस्तानी फौज के निशाने पर रहता और इंडियन फौज के लिए ये मुमकिन नहीं होता कि वो सियाचिन तक सप्लाईज पहुंचा सके। जस्ट सो यू नो, सियाचिन भी इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान एक डिस्प्यूटेड इलाका है और दुनिया की सबसे ऊंची बैटलफील्ड भी है। सियाचिन हिमालय की पहाड़ियों और लद्दाख में वाक़ दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है और अप्रैल 1984 में इंडिया ने भी इसी तरह सियाचिन पर अपनी फौज डिप्लॉय की। 1999 में मई से जुलाई के दरमियान कारगिल में ये तनाज़ा तकरीबन 3 महीने तक जारी रहा। शुरुआत में ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान आसानी से जंग जीत लेगा। इब्तिदाई दिनों में पहाड़ियों पर ऊंची जगह पर होने की वजह से पाकिस्तानी फौज को एडवांटेज हासिल था और पाकिस्तानी फौज की शेलिंग की जद में आकर कई इंडियन फौजी हलाक भी हो गए थे। पाकिस्तानी फौज ने इंडिया के 2 लड़ाका तैयारों को मार गिराया, जिनके पायलट पाकिस्तान के कैदी बन गए, जबकि एक और तैयारा भी निशाना बना जिसमें मौजूद 4 इंडियन फौजी हलाक हो गए। पाकिस्तान ने कश्मीर से लद्दाख जाने वाली नेशनल हाईवे पर, जिसे NH1 कहा जाता है, शदीद बमबारी की और इंडियन फौजियों का इस सड़क को इस्तेमाल करना तकरीबन नामुमकिन बना दिया। लेकिन फिर लड़ाई में ट्विस्ट आया जब इंडियन फौज ने घेरे में लेकर पाकिस्तानी फौज की सप्लाईज को डिस्कनेक्ट कर दिया और पाकिस्तानी फौजी पहाड़ों पर फंस कर रहे। इसके बाद इंडियन फौज ने बोफोर्स तोपों का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तानी फौज पर जबरदस्त गोलाबारी की, जिसके नतीजे में पाकिस्तानी फौज का भारी जानी नुकसान हुआ। इस जंग में पाकिस्तान की नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ और इसके सैकड़ों जवान मारे गए। इंडिया ने पाकिस्तानी फौजियों से हासिल किए जाने वाले डॉक्यूमेंट्स जारी करके ये साबित किया कि इस जंग में शिद्दत पसंद नहीं बल्कि पाकिस्तानी फौज लड़ रही थी। जंग का पासा पलटने लगा और कुछ दिन बाद इंडिया ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल अजीज खान के दरमियान होने वाली उस गुफ्तगू को रिलीज कर दिया जिसे इंडियन इंटेलिजेंस ने इंटरसेप्ट किया था। इंडिया ने इस गुफ्तगू को भी सबूत के तौर पर पेश किया कि पाकिस्तानी फौज बाकायदा तौर पर इस जंग में शामिल है। इंडिया ने 3 तरफ से हमला करके चंद दिनों में कई अहम पोजीशंस का कंट्रोल हासिल कर लिया। अब सूरत हाल पाकिस्तान के खिलाफ थी और वजीर आजम नवाज शरीफ ने अमरीकी सदर बिल क्लिंटन के साथ मुलाकात के बाद कारगिल से पाकिस्तानी फौज के विड्रॉल का ऐलान कर दिया।
جس کے بعد انڈیا کے وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی نے آپریشن وجے کی کامیابی کا اعلان کیا اور چند روز بعد انڈین آرمی نے اپنی مکمل فتح کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ کارگل سے تمام انٹروڈرز کو نکال دیا گیا ہے۔ یہ سمجھنے کے لیے تھوڑا سا اور ریورس کرنا پڑے گا، کیونکہ اس جنگ سے چند مہینے پہلے ہی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی بس میں بیٹھ کر پاکستان آئے تھے اور انہوں نے مینار پاکستان کے سامنے تقریر کرتے ہوئے کہا تھا کہ انڈیا پاکستان کو دل سے تسلیم کرتا ہے۔ اس وقت ایسا لگ رہا تھا کہ دونوں ملک اپنے لانگ سٹینڈنگ ایشوز کو حل کرتے ہوئے اچھے ہمسائے بن جائیں گے۔ دونوں کے پرائم منسٹرز نے لاہور ڈکلیریشن نامی امن معاہدے پر دستخط بھی کیے تھے، لیکن اس وقت پاکستان کے آرمی چیف جنرل پرویز مشرف کی جانب سے کارگل میں فوج بھیجنے کے فیصلے نے انڈیا اور پاکستان کے درمیان ایک ایسی درار ڈال دی جسے ختم کرنا دونوں ملکوں کی لیڈرشپس کے لیے آج بھی بہت مشکل نظر آتا ہے۔ سامعین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ اپنے گھروں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے چھت پر سفید رنگ کر دیتے ہیں، لیکن کیا اس سے کوئی فرق پڑتا بھی ہے یا نہیں؟ یہ جاننے کے لیے دیکھیے عبید ملک اور نیر عباس کی یہ رپورٹ۔ ان دنوں بہت شدید گرمی پڑ رہی ہے۔ باہر تو گرمی ہے ہی، مگر گھروں کے اندر بھی موسم اتنا گرم ہے کہ حالات ناقابل برداشت ہوتے جا رہے ہیں۔ ایسے میں جب رات کے وقت درجہ حرارت کم بھی ہو تب بھی گھر تپ رہے ہوتے ہیں، اور اس شدید گرمی میں گھروں کو کیسے ٹھنڈا رکھا جا سکتا ہے؟ پرانے زمانے میں تو موسم گرما کے آغاز پر ہی گھروں کی چھتوں پر یا تو کھجور کے پتے بچھا دیے جاتے تھے یا پھر مٹی سے گارا بنا کر اس کا لیپ کر دیا جاتا تھا، اور وجہ یہی بتائی جاتی تھی کہ ایسا کرنے سے گھروں کے اندر کا درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے اور گرمی کی شدت میں کمی ہوتی ہے۔ مگر آج کے اس جدید دور میں یہ سب چیزیں تو پرانی ہو چلیں، مگر اب ان کی جگہ لی ہے مختلف پینٹس اور کیمیکلز نے، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہیں چھتوں پر لگانے سے گھروں کے اندر کا درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے اور گرمی کی شدت میں بھی کمی ہو جاتی ہے۔ مارکیٹس میں ایسی بے تحاشا کمپنیز موجود ہیں جو یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ ان کے کیمیکلز یا پینٹس لگانے سے آپ اپنے گھروں کے اندر کے درجہ حرارت کو کم کر سکتے ہیں۔ ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ کیا اپنے گھروں کی چھتوں پر یہ پینٹس اور کیمیکلز لگانے سے گھروں کے اندر کے درجہ حرارت میں فرق پڑتا ہے۔ ایسا کروانے والوں سے ہم نے بات کی اور یہ جاننے کی کوشش کی کہ کیا واقعی اس سے کوئی فرق پڑتا ہے۔ پنکھے ہو گئے، اس کے بعد اے سی ہو گیا، اس میں کافی فرق پڑ گیا۔ وہ جو گرم پنکھا جو ہے نا پھینکتے تھے ہوا، وہ نہیں بالکل۔ اب یہ معاملہ ہے کیا؟ مطلب یہ کہ یہ کیمیکلز اور پینٹس گھروں کے اندر کے درجہ حرارت کو کم کرنے میں کیسے مدد دیتے ہیں؟ تو جناب، اسے سمجھنے کے لیے ہم ماہرین کے پاس چلیں۔ ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ سورج کی روشنی میں دو قسم کی شعاعیں موجود ہوتی ہیں، ایک یووی یعنی الٹرا وائلٹ ریز اور دوسری انفرا ریڈ۔ آسان الفاظ میں اگر انہیں سمجھایا جائے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ الٹرا وائلٹ ریز میں صرف روشنی ہوتی ہے اور انفرا ریڈ ریز میں تپش یا گرمائش ہوتی ہے، جن کی وجہ سے ہمارے گھروں کے اندر گرمی زیادہ ہوتی ہے۔ یہ سفید پینٹس اور ان میں موجود کیمیکلز سورج کی روشنی میں موجود انفرا ریڈ یعنی گرم یا تپش دینے والی شعاؤں کو چھتوں میں جذب ہونے سے روکتے ہیں۔ یہ سب باتیں تو ایک جانب، مگر کیا ان کے استعمال سے ہمارے گھروں یا عمارت کو اس سے کوئی نقصان تو نہیں پہنچتا؟ اگر ہم ان کوٹنگز کا استعمال اس طرح کی چیزوں کے لیے کریں جس طرح پانی کے ٹینک ہیں یا ہمارے واٹر جو اس کے واٹر ٹینکس ہیں، ہمارے پانی کے ذخائر ہیں، اس طرح کے سٹرکچرز میں جب ہم ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، اس میں پھر ہمیں یقیناً دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو مٹیریل ہے وہ اس کے لیے سیف ہے یا یہ اس کے لیے بنایا بھی گیا ہے یا نہیں۔ لیکن عمومی طور پہ ہم جب اپنی چھتوں کے لیے اس کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا کوئی نیگیٹو امپیکٹ ایز سچ نہیں ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ ان کیمیکلز یا پینٹس کے استعمال کے بعد آپ اپنے گھروں کے اندر کے درجہ حرارت کو کچھ کم کر سکتے ہیں۔ آپ کے گھروں کی چھتوں پر لگے پنکھے گرم ہوا نہیں دیں گے اور اے سی بھی کم وقت میں کمروں کو زیادہ جلدی ٹھنڈا کریں گے۔ مگر ایک چیز کا خیال ضرور رکھیں کہ جو پینٹس یا کیمیکلز آپ اپنے گھروں کی چھتوں پر استعمال کرنے جا رہے ہیں وہ واقعی ایسا کرنے کے قابل ہیں یا نہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ صرف سادہ سفید پینٹس ہیں۔ جنوبی کوریا کے شہر سیول میں دریائے ہان کے کنارے واقع ایک پارک میں سینکڑوں نوجوان ایک منفرد مقابلے میں شریک ہوئے، جہاں جیتنے کے لیے جاگنا نہیں بلکہ سونا ضروری تھا۔ اس بارے میں تفصیل جانیے نازش فیض کی اس رپورٹ میں۔
جنوبی کوریا کے شہر سول میں دریائے ہان کے قریب واقع ایک پارک میں سینکڑوں نوجوان ایک منفرد مقابلے میں شریک ہوئے، جہاں جیتنے کے لیے جاگنا نہیں بلکہ سونا ضروری تھا۔ حکومت کے زیر اہتمام ہونے والے اس پاور نیپ مقابلے میں شرکا کو ہدایت دی گئی تھی کہ وہ تھکے ہوئے آئیں، پیٹ بھر کر کھائیں اور سلیپنگ بیوٹی یا شہزادے کے انداز کے ملبوسات پہنیں۔ دوپہر 3 بجے جیسے ہی مقابلہ شروع ہوا، شرکا نے آنکھوں پر ماسک چڑھا لیا، جبکہ آرگنائزرز نے دل کی دھڑکن کی نگرانی کی تاکہ یہ جانچا جا سکے کہ کون سب سے پرسکون اور گہری نیند میں ہے۔ میں عام طور پر اچھی نیند نہیں لے پاتی، مجھے سونے میں مشکل پیش آتی ہے اور ذرا سی آواز پر آنکھ کھل جاتی ہے۔ کوالا اپنی گہری نیند کے لیے مشہور ہیں، اسی لیے میں انہی کے انداز میں تیار ہو کر آئی ہوں، اس امید کے ساتھ کہ شاید ان کی تھوڑی سی نیند کی جادوئی صلاحیت مجھے بھی مل جائے۔ میں عام طور پر امتحان کی تیاری اور دیگر مصروفیات کی وجہ سے زیادہ نہیں سو پاتا۔ اچھے دنوں میں بھی بمشکل 3 یا 4 گھنٹے کی نیند ہو پاتی ہے، اسی لیے میں یہاں اپنی نیند کی جھپکی لینے کی صلاحیت دکھانے آیا ہوں۔ یہ مقابلہ اب تیسری بار منعقد کیا جا رہا ہے اور جنوبی کوریا میں نیند کی کمی کے بڑھتے ہوئے مسئلے کی طرف توجہ دلاتا ہے، جہاں لوگ طویل اوقات کار کے باعث مناسب آرام نہیں کر پاتے۔ اس مقابلے کے ونر 80 سال سے زائد عمر کے ایک شخص قرار پائے، جبکہ 37 سالہ دفتری ملازم دوسرے نمبر پر رہے۔ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کے علاقے لیاری میں ایک عرصے سے گینگ وار یعنی مجرمانہ گروہوں کے درمیان لڑائی کا بازار گرم رہا، اور اب تو اس میں ملوث لوگوں کی تیسری نسل بھی داخل ہو گئی ہے۔ یہ جنگ کس نے شروع کی تھی؟ کون کون اس کا ایندھن بنا؟ اور قانون کب اور کس کے اشارے پر حرکت میں آیا؟ آج CBC ریڈز کا موضوع ہے لیاری گینگ وار، جسے تحریر کیا ہے صحافی جعفر رضوی نے، جبکہ پیش کر رہے ہیں عمر آفریدی۔ کراچی کی قدیمی آبادی لیاری میں 2 جگری دوست ہوا کرتے تھے، ارشد پپو اور رحمان ڈکیت۔ دونوں ہی اس خونی داستان کے سفاک کردار تھے جسے دنیا لیاری گینگ وار کہتی ہے۔ ارشد پپو یا رحمان ڈکیت کے پیغام یا آمد سے کسی پر بھی کپ کپی طاری ہونا معمول کی بات تھی۔ پھر ذاتی مفاد اور اناد نے دونوں کو ایک دوسرے کے خون کا پیاسا بنا دیا۔ انجام دونوں کا بھیانک ہوا۔ کیوں اور کیسے؟ سنیے لندن میں مقیم صحافی جعفر رضوی کے آرٹیکل پر مبنی BBC ریڈز۔ کٹی ہوئی انگلیوں سے خون بڑی تیزی سے بہہ رہا تھا، مگر اس سے بھی زیادہ تیزی سے ارشد پپو کی زبان سے گالیاں جاری تھیں۔ مرتے بلکہ قتل ہوتے وقت بھی وہ خوفزدہ ہرگز نہیں تھا۔ آپ اس کو پپو کی بے رحمی کہیں، بہادری مانیں یا جو چاہیں سمجھ لیں۔ یہ الفاظ اس سابق سرکاری افسر کے ہیں جو اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر مجھے لیاری گینگ وار کے سب سے بے رحم کرداروں میں سے ایک یعنی ارشد پپو کی جرم میں لپٹی زندگی اور تشدد سے بھری موت کی کہانی سنا رہا تھا۔ ارشد پپو کو 13 سال قبل 17 مارچ 2013 کی شب اپنے بھائی اور ایک دوست کے ہمراہ ایک انتہائی مشتعل ہجوم نے شدید تشدد کے بعد قتل کر دیا تھا۔ قتل و غارت گری کی اس داستان کو سمجھنے کے لیے لیاری سے تھوڑا بہت تعارف ضروری ہے۔ 1950 اور 60 کی دہائی میں لیاری ندی کے دونوں جانب کا علاقہ مختلف جرائم پیشہ گروہوں میں بٹا ہوا تھا، اور ان کے سرغنہ اپنے اپنے علاقے کے بے تاج بادشاہ تھے۔ جہان آباد سے پاک کالونی، میوہ شاہ، پرانا گولی مار اور شیرشاہ کباڑی بازار تک کے علاقوں پر حاجی لال محمد عرف حاجی لالو کا راج تھا۔ ارشد پپو نے 1972 میں انہی کے گھر میں آنکھ کھولی۔ سینئر صحافی اور جیو نیوز کراچی کے سابق بیورو چیف فہیم صدیقی کے مطابق پپو لالو کے 7 بیٹوں میں سے سب سے زیادہ بے رحم تھا۔ ان کے بقول انتہائی شفاق، جارح اور بے رحم، راہ چلتے لوگوں سے بلا وجہ کے جھگڑے، یہ سب پپو کی روزمرہ زندگی کا حصہ تھا۔ 2006 میں SP لیاری تعینات رہنے والے سابق پولیس افسر فیاض خان کا کہنا ہے کہ صرف لالو ٹرانس لیاری جرم میں اٹے ہوئے نہیں تھے۔ ندی کے دوسرے کنارے پر کلاکوٹ کی افشانی گلی میں کچھ اس طرح کی بادشاہت داد محمد عرف دادل کی تھی، جن کے ہاں 1976 میں رحمان عرف رحمان ڈکیت کی پیدائش ہوئی۔ اس لیے رحمان ڈکیت اور ارشد پپو کا آپس میں دوست بننا کوئی غیر معمولی بات نہیں تھی، اور دوست بھی ایسے کہ ایک دوسرے پر جان چھڑکنے کو ہمہ وقت تیار۔ دوسری جانب ایک تیسرے جرائم پیشہ گروہ کے سرغنہ تھے اقبال عرف استاد بابو ڈکیت۔ ان کا دائرہ کار الگ تھا، مگر دھندا بڑھا تو دائرہ کار بھی پھیلا۔
دائرے ایک دوسرے میں مدغم ہونے لگے اور تصادم نے ان گروہوں کی دہلیز پر دستک دینا شروع کر دی۔ استاد بابو ڈکیت اور ارشد پپو کے باپ حاجی لال محمد عرف لالو کے درمیان پرانی رقابت تھی۔ پھر ایک دن بابو ڈکیت نے داد محمد عرف دادل کے بھائی اور رحمان ڈکیت کے چچا تاج محمد کو بھی قتل کر ڈالا۔ رحمان ڈکیت کے ایک فرسٹ کزن نے مجھے بتایا کہ جب جھگڑوں کے بعد ہمارے خاندان کے جرگے ہوتے تھے تو حاجی لالو بھی شریک ہوتا تھا۔ وہ ہمارے خاندان سے کہتا تھا، یہ لڑکا یعنی رحمان مجھے دے دو۔ لالو کو رحمان میں بہت کچھ دکھائی دیتا تھا۔ لالو ایول جینیس یعنی شیطانی ذہانت سے بھرا ہوا تھا۔ رحمان ڈکیت کے والد دادل کسی مقدمے میں جیل میں تھے، تب پڑنے والا دل کا دورہ ان کے لیے جان لیوا ثابت ہوا۔ کم عمر رحمان ڈکیت کے ساتھ باپ اور چچا کے گنے چنے ساتھی ہی تھے، جبکہ بابو ڈکیت کے پاس بہت سے کارندے۔ مشترکہ خطرے اور مفاد نے رحمان اور لالو کو ایک دوسرے کی ضرورت بنا دیا۔ ان کے بیٹے ارشد پپو کی تو رحمان ڈکیت سے پہلے ہی گہری دوستی تھی۔ لالو کی سرپرستی میں عادی جرائم پیشہ رحمان ڈکیت قتل و غارت کے اس راستے کا ایسا مسافر بنا جس نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ رحمان نے لالو ہی کی مدد سے جون 2004 میں پہلے بابو ڈکیت کے بیٹے نعیم اور پھر خود انہیں قتل کر کے اپنے چچا تاج محمد کے قتل کا بدلہ لیا۔ ایسے ہی دوسرے مواقع پر بھی لالو رحمان کی مدد کو آئے۔ رحمان کے ایک کزن کے مطابق لالو کی مدد ایسا احسان بن گئی جسے ہمارا خاندان ہمیشہ مانتا رہا، اور رحمان ڈکیت سمیت خاندان کے کئی بزرگ بھی حاجی لالو کے ممنون و احسان مند رہے۔ رحمان لالو خاندان کے اتنے قریب ہو چکے تھے کہ انہیں لالو کا بیٹا سمجھا جانے لگا، یہاں تک کہ لالو کے ایک اور بیٹے عرفات اور رحمان دونوں کی شادی گولی مار کے ایک ہی گھرانے یعنی سیٹ یوسف کی 2 بیٹیوں سے ہوئی۔ واردات ہو یا عیش و عشرت کی محفل، پپو اور رحمان ساتھ ساتھ ہی رہتے تھے۔ دونوں کے اس قرب نے جرائم کو سند بنا ڈالا۔ رحمان، لالو اور ارشد پپو کا دھندا بڑھا تو کام کی تقسیم ضروری ہو گئی۔ صحافی فہیم صدیقی کے مطابق تب لالو، ارشد پپو اور رحمان ڈکیت کے گینگ کی نئی اور جوان قیادت نے علاقے بانٹ لیے۔ ٹرانس لیاری ارشد پپو کے حصے میں آیا اور لیاری رحمان کے زیر نگی ہو گیا، مگر پیسے کی تقسیم برابر کی بنیاد پر ہوئی۔ رحمان کے حصے کا سارا پیسہ اس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ حاجی لالو ہی کے پاس جمع ہوتا رہا کہ ضرورت پڑنے پر رحمان اپنا حصہ لے سکتے ہیں۔ جرائم کا دائرہ شہر کے دیگر علاقوں تک پھیلنے لگا۔ سرکاری و سیاسی حلقوں سے میری پس پردہ گفتگو سے اندازہ ہوتا ہے کہ لیاری سے باہر نکل کر جب بھتہ خوری اور اغوا برائے تاوان جیسی وارداتوں کا سلسلہ ان علاقوں تک پہنچا جہاں سیاسی قوتیں سرگرم تھیں، تو جرم و سزا کے اس کھیل کے باقی کھلاڑیوں کے مالی مفادات پر زبردست ضرب پڑنے لگی۔ پانی سر سے اونچا ہوا تو 19 جون 1992 کو ریاست کی وہ کارروائی شروع ہوئی جسے کراچی آپریشن کا نام دیا گیا تھا۔ اس آپریشن کے مقاصد جو بھی رہے ہوں، مگر MQM نے شکایت کی کہ اس کے کارکنوں اور قیادت کو یک طرفہ کارروائی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ صحافی فہیم صدیقی کے مطابق شاید اسی شکایت کے ازالے اور آپریشن کو سیاسی بدنامی سے بچانے کے لیے وفاقی سطح پر فیصلہ ہوا کہ کراچی میں دیگر لسانی اکائیوں کے جرائم پیشہ افراد کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ آپریشن کا دائرہ پیپلز پارٹی کے گڑھ لیاری تک پھیلانا وزیر اعظم بینظیر بھٹو حکومت کی سیاسی مجبوری بن گیا تھا۔ پولیس نے حاجی لالو کے بیٹے اور ارشد پپو کے بھائی عرفات اور رحمان ڈکیت کو گرفتار کر لیا۔ باخبر ذرائع کے مطابق حاجی لالو نے ہی دونوں کو اس یقین دہانی کے بعد پولیس کے حوالے کیا تھا کہ ان میں سے کسی کو ماورائے عدالت یا جعلی مقابلے میں قتل نہیں کیا جائے گا۔ پولیس نے ایسی کوئی یقین دہانی کروائی تھی یا نہیں، اس سے قطع نظر یہ ضرور طے ہوا تھا کہ عرفات اور رحمان کی گرفتاریاں الگ الگ ظاہر کی جائیں گی، مگر دونوں پر جو دفعات لگائی گئیں ان میں ایک بہت بڑا فرق تھا۔ رحمان ڈکیت کے قبضے سے غیر قانونی اسلحہ برآمد ہونے کی دفعہ لگائی گئی، جبکہ عرفات پر غیر قانونی اسلحہ ایکٹ نہیں لگایا گیا۔ کراچی آپریشن کے اس ماحول میں غیر قانونی اسلحہ ایکٹ کے مقدمے میں ملزم کو ضمانت ملنا بہت مشکل بنا دیا گیا تھا۔ نتیجتاً پپو کے بھائی عرفات کی ضمانت ہو گئی، مگر رحمان اندر ہی رہے۔ خاندانی ذرائع کے مطابق رحمان نے لالو سے کہا کہ ان کی ضمانت کروانے کے لیے لالو کے پاس جمع ان کی رقم استعمال کی جائے، تو لالو فوراً مکر گئے اور کہا، کون سی رقم؟ تمہارا کوئی پیسہ میرے پاس نہیں۔
لیاری گینگ وار کا حصہ رہنے والے چند سابق کارکن بتاتے ہیں کہ اس زمانے میں مجموعی طور پر کوئی 1 کروڑ کی رقم تھی جس کا تقاضا رحمان نے لالو سے کیا تھا۔ رحمان کو ضمانت تو نہیں ملی، مگر جون 1997 میں ایک پیشی پر وہ پولیس حراست سے فرار ہو گئے اور رفتہ رفتہ لیاری پر اپنی گرفت مضبوط کر لی۔ وقت گزرتا رہا اور پھر 2003 میں پولیس نے حاجی لالو کو گرفتار کر لیا۔ دھندا بیٹے ارشد پپو نے سنبھال لیا۔ رحمان کے خاندانی ذرائع کے مطابق رحمان حاجی لالو اور ارشد پپو سے نہیں لڑنا چاہتے تھے، لیکن پھر ایسا کچھ ہوا جس سے رحمان ڈکیت اور ارشد پپو کے درمیان سلگتی چنگاری بھڑک کر آگ کا بگولا بن گئی۔ ارشد پپو کے ہمزلف عنایت کے قتل کا الزام رحمان کے لڑکوں پر لگا۔ پھر پپو کے گھر پر اچانک چھاپے میں پولیس نے پپو کے ایک بھانجے اور ایک ملازم کو گرفتار کیا تو پپو کو لگا کہ پولیس نے یہ کارروائی رحمان کے ایما پر کی ہے۔ اس دوران رحمان کے ایک خاص آدمی اور لیاری کے ٹرانسپورٹر فیض محمد عرف فیضو ماما کو قتل کر دیا گیا۔ فیضو مبینہ طور پر مقامی بس اڈے سے بھتہ جمع کر کے رحمان کو دیتے تھے۔ ارشد پپو نے ان سے مطالبہ کیا کہ بھتہ رحمان کے بجائے انہیں دیا جائے۔ فیضو ماما نے انکار کر دیا اور پھر 2003 میں ایک دن فیضو ماما کی تشدد زدہ لاش ملی۔ جب میں رحمان ڈکیت کی کہانی پر کام کر رہا تھا تو دونوں جانب زبردست روابط رکھنے والی لیاری کی ایک اہم شخصیت نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر مجھے بتایا کہ گینگ وار میں ملوث عناصر نے جلد ہی پتہ لگا لیا کہ فیضو کے قتل میں ارشد پپو اور اس کا ساتھی رستم بروہی ملوث تھے۔ اس قتل کے بعد رحمان ڈکیت نے فیضو کے بیٹے عزیر جان بلوچ کو بالکل ویسے ہی اپنی سرپرستی میں لے لیا جیسے کبھی لالو نے رحمان ڈکیت کو اپنی سرپرستی میں لیا تھا۔ سابق پولیس افسر فیاض خان کے مطابق اب ایک جانب حاجی لالو، اس کے بیٹوں ارشد پپو، عرفات اور دیگر کا گینگ تھا اور دوسری جانب رحمان ڈکیت، عزیر جان بلوچ، بابا لاڈلا، زاہد شریف، کیچو اور فیصل پٹھان کا گینگ۔ فیاض خان کے مطابق یہ مہازارائی دشمنی میں بدلی تو لالو کے بیٹے ارشد پپو نے کلاکوٹ میں رحمان کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کی۔ رحمان بچ نکلے مگر ان کے دوسرے رشتہ دار ارشد پپو کے ہاتھوں مارے جانے لگے۔ مقامی ذرائع کے مطابق 3500 کے قریب افراد لیاری گینگ وار کے دوران مارے گئے۔ اس مسابقت میں ارشد پپو آگے نکل گئے۔ ان کے لوگوں نے رحمان کے ساتھیوں کو چن چن کر ٹھکانے لگانا شروع کیا۔ رحمان نے کراچی سے نکل کر بلوچستان کے سرحدی علاقے حب میں ڈیرے ڈالے، مگر جون 2006 میں پولیس کو ان کے ٹھکانے کا پتہ چل گیا اور ایک خونریز جھڑپ کے بعد پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا۔ چند روز تک انہیں حساس ادارے کے حکام کی تفتیش کا بھی سامنا کرنا پڑا، پھر پولیس کے حوالے کر دیے گئے، مگر جلد ہی نگرانی پر مامور پولیس اہلکاروں کو چکمہ دینے میں کامیاب ہو گئے اور تخت لیاری کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے صف بندی شروع کر دی۔ پپو کا ہر کارندہ دوست یا حمایتی مارا گیا یا علاقہ چھوڑنے پر مجبور ہو گیا۔ لیاری اور آس پاس کے علاقوں میں رحمان کے اثر و نفوذ کا یہ عالم تھا کہ ان علاقوں سے کون صوبائی یا قومی اسمبلی کا رکن بنے گا اور کون ٹاؤن ناظم، یہ فیصلہ رحمان کی مرضی سے ہونے لگا۔ اکتوبر 2006 میں پولیس نے ارشد پپو کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے نزدیک یہ اتنی بڑی کامیابی تھی کہ اس کا اعلان کراچی پولیس کے سربراہ DIG نیاز صدیقی نے خود کیا اور بتایا کہ پپو کی گرفتاری پر 30 لاکھ روپے انعام مقرر تھا۔ ارشد پپو قتل، اقدام قتل، اغوا برائے تاوان، بھتہ، لوٹ مار جیسے سنگین جرائم کے 50 سے زیادہ مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھے۔ 2008 میں ارشد پپو رہا ہو گئے۔ ان کے باہر آنے کا مطلب تھا لیاری کے اندر رحمان کے لیے مشکل۔ زمین دوبارہ تنگ ہوئی تو رحمان نے پھر بلوچستان کا رخ کیا اور اگست 2009 میں کراچی سے بلوچستان جاتے ہوئے ایک مبینہ پولیس مقابلے میں مارے گئے۔ کراچی پولیس کے سربراہ وسیم احمد نے رحمان ڈکیت کی ہلاکت کو پولیس کی بہت بڑی کامیابی قرار دیا تھا۔ ان کی جگہ عزیر بلوچ نے سنبھالی، وہی عزیر جن کے والد فیض محمد عرف فیضو ماما کو 2003 میں ارشد پپو نے بس اڈے کا بھتہ دینے سے انکار پر قتل کر دیا تھا۔ باپ کے سائے سے محرومی کے بعد عزیر رحمان ڈکیت کی سرپرستی میں آ گئے تھے۔ خفیہ رپورٹوں سے پتہ چلتا ہے کہ عزیر بلوچ نے لیاری میں SP سے تھانے داروں تک کی سطح کے پولیس افسر اپنی مرضی سے تعینات کروائے، جن میں کم سے کم 7 تھانوں کے انچارج بھی شامل تھے۔ لیاری گینگ وار کا نیا باب کھل چکا تھا۔
یہاں ہوتی ہے اس حقیقی گینگسٹر فلم میں ایک بالکل نئے کردار کی انٹری۔ اس کردار کا نام کبھی کسی فلم، کتاب یا پوڈ کاسٹ میں تو کیا سرکاری کاغذات تک میں نہیں آیا، اور میں بھی 37 برس میں آج پہلی بار یہ نام ظاہر کر رہا ہوں۔ ملیے ASI ذاکر سے، وہ پولیس اہلکار جن کی زیادہ تر پوسٹنگ ارشد پپو کے باپ حاجی لالو کے گڑھ جہان آباد میں رہی۔ لیاری گینگ وار کے امور سے واقف ایک اعلیٰ سرکاری شخصیت کے مطابق ذاکر لالو کے نہایت بااعتماد ساتھی تھے۔ اس شخصیت کے بقول تم سمجھ لو بالکل لالو کے بیٹوں جیسا ہی تھا یہ ذاکر بھی۔ لیاری کے لوگوں کے مطابق 2012 میں حاجی لالو کا انتقال ہو گیا۔ ارشد پپو خاصے تنہا رہ گئے، علاقہ چھن چکا تھا، باپ کا سایہ اٹھ چکا تھا، اگرچہ دوست سے جانی دشمن بن جانے والا رحمان بھی مارا جا چکا تھا، مگر عزیر کا ڈر موجود تھا۔ ایسے میں ASI ذاکر نے ارشد پپو کے سر کی نیلامی شروع کر دی۔ حکام ہوں، افسران ہوں یا ذرائع، یہ بات سب کے لیے ایک معمہ ہی رہی کہ وہ ASI ذاکر جو پہلے باپ لالو کا وفادار رہا اور پھر کئی سال تک بیٹے پپو کا قریبی دوست رہا، پپو کو بیچنے کیوں نکل پڑا۔ ذاکر کہتے پھرے کہ وہ پپو کا پتہ بتا سکتے ہیں، مگر قیمت ہوگی 1 سے 2 کروڑ۔ اور ایک دن ذاکر یہی آفر لے کر عزیر کے پاس پہنچ گئے۔ عزیر نے ذاکر سے کہا کہ اب تو پی پی کر ارشد پپو کے گردے خراب ہو چکے ہیں، جگر کی بیماری بھی ہے، اب تو وہ 2-4 سال میں خود ہی مر جائے گا، 1-2 کروڑ میں کیوں خریدا جائے اسے۔ میرے ذریعے نے بتایا کہ پپو کی قیمت کم ہوتے ہوتے 25 لاکھ پر آ گئی۔ تب 25 لاکھ بھی بہت زیادہ رقم تھی۔ 18 لاکھ میں نئی کرولا گاڑی مل جاتی تھی۔ سودا طے ہو گیا۔ سنیچر 16 مارچ 2013 کو ASI ذاکر نے ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی میں واقع اپنے فلیٹ پر ارشد پپو کی دعوت کی۔ پپو یہاں پہلے بھی آ چکے تھے۔ اسی شام عزیر نے بھی بعض اعلیٰ پولیس افسران کو اپنے گھر کھانے پر بلایا، جو عزیر اور ذاکر کے اس گٹھ جوڑ سے بے خبر تھے کہ عزیر نے خفیہ طور پر لیاری میں تعینات 3 پولیس افسران کو پپو کی گرفتاری کی ذمہ داری سونپ رکھی تھی۔ طے شدہ وقت پر ارشد پپو بھائی عرفات اور دوست شیرا پٹھان کے ہمراہ ASI ذاکر کے فلیٹ پر پہنچ گئے۔ ارشد پپو کے قتل کی FIR کے مطابق ان کا 10 سالہ بیٹا بھی ساتھ تھا، جس نے رات 12 بجے گھر جا کر خبر دی کہ 20 کے قریب افراد ارشد پپو سمیت تینوں کو ساتھ لے گئے۔ پولیس ذرائع کے بقول ہوا یہ کہ پہلے سے طے شدہ منصوبے کے مطابق ذاکر چپس اور کولڈ ڈرنکس لانے کے بہانے باہر نکل گئے اور پپو، عرفات اور شیرا پٹھان فلیٹ میں ذاکر کا انتظار کرنے لگے۔ 2020 میں منظر عام پر آنے والی JIT رپورٹ کے مطابق عزیر بلوچ نے تفتیشکاروں کو بتایا تھا کہ ان کے ایما پر 3 افسران پولیس کی بھاری نفری لے کر فلیٹ پر پہنچ چکے تھے۔ پولیس ذرائع نے مجھے بتایا کہ پپو نے فلیٹ کی کھڑکی سے نیچے جھانکا تو ہر طرف پولیس ہی پولیس دکھائی دی۔ فلیٹ 3ری منزل پر تھا، کود کر بھاگنا ناممکن تھا۔ ارشد پپو نے کھڑکی سے اسلحہ نکال کر پولیس کو دھمکایا، مگر پولیس افسران نے ان سے کہا کہ فرار کی کوشش یا پولیس سے الجھنا بے سود ہوگا، اس لیے اگر وہ خود کو پولیس کے حوالے کر دیں تو پولیس بھی گولی نہ چلانے کی ضمانت دینے پر تیار ہے۔ پپو نے پولیس والوں کو رقم کا لالچ دیا، مگر بات نہیں بنی۔ البتہ پپو کو تسلی دی کہ پولیس مقابلہ نہیں ہوگا اور انہیں تھانے لے جایا جائے گا۔ پولیس ذرائع کے مطابق پولیس لینے تو گئی تھی ارشد پپو کو، عرفات تو تحفے میں مل گئے، اور شیرا وہ تو گیہوں کے ساتھ گھن کی طرح پس گیا۔ نیچے لاتے ہی پولیس نے تینوں کو ہتھکڑی لگائی، آنکھوں پر پٹیاں باندھی اور لے کر چل پڑی، مگر منزل تھانہ نہیں، لیاری کے سنگولین میں واقع عزیر بلوچ کا گھر تھی۔ عدالتی ریکارڈ کے مطابق پپو کے کمسن بیٹے کو وہیں فلیٹ پر چھوڑ دیا گیا تھا۔ پولیس ذرائع کے مطابق پپو کو دبوچتے ہی پولیس نے عزیر کو گرفتاری کی خبر دے دی۔ پولیس پارٹی انہیں لے کر عزیر کے گھر کے قریب پہنچی، تب وہاں موجود سینئر پولیس افسران کو معاملے کا پتہ چلا۔ وہاں تو کھلبلی مچ گئی، کوئی نوکری بچانے بھاگا تو کوئی جان بچانے۔ جب ارشد پپو، عرفات اور شیرا کی آنکھوں سے پٹیاں ہٹائی گئیں تو سامنے عزیر بلوچ کو اپنے گینگ کے تمام وار لارڈز کے ہجوم سمیت پایا۔ انتہائی قابل اعتبار ذرائع کے مطابق عزیر ارشد پپو کو پہلے اپنی والدہ کے سامنے لے گئے اور بتایا کہ وہ اپنے باپ کے قاتل کو لے کر آیا ہے، مگر والدہ نے کہا کہ اسے میرے سامنے سے لے جاؤ، میں اسے دیکھنا بھی نہیں چاہتی۔
उज़ैर के हुक्म पर मेगाफोन और इलाके की मसाजिद से ऐलानात करवाए गए कि लियारी में सैकड़ों अफराद के कातिल अरशद पप्पू को धर लिया गया है। अब जिसका हिसाब अरशद पप्पू की जानिब निकलता है आ जाए। हुजूम इकट्ठा होने लगा, वीडियो बनाई जाती रही। देखते ही देखते ये मुश्तइल हुजूम एक पुरतशद्दुद जुलूस बन गया। वीडियो बनाने और देखने वालों ने बताया कि पप्पू, अरफात और शेरा सबको बदतरीन तशद्दुद करते हुए इलाके भर में घुमाया गया। कोई जूते मार रहा था, कोई डंडे, कोई बिजली के तार से मार रहा था, कोई लोहे की सलाख से, कोई थप्पड़ों की बारिश कर रहा था तो कोई लातों और घूंसों की। किसी ने हाथ पांव तोड़ डाले तो किसी ने एक एक करके उंगलियां काटी। एक साबिक सरकारी अफसर ने मुझे बताया कि उस वक्त कटी हुई उंगलियों से खून तेजी से बह रहा था, मगर उससे भी ज़्यादा तेजी से पप्पू की ज़बान से गालियां जारी थीं। मरते बल्कि कत्ल होते वक्त भी वो खौफजदा हरगिज़ नहीं था। अब आप इसको अरशद पप्पू की बेरहमी कहें, बहादुरी माने, जो चाहें समझ लें। वो हमलावर हुजूम को मुसलसल गलीज़ गालियां देता रहा। लियारी में मेरे राब्तों के मुताबिक आखिरकार ये जुलूस मीरा नाका और बरोही चौक के करीब वाक़े आदम टी हाउस के एक गोदाम के अहाते में पहुंचा। ये जराइम पेशा अफराद की आमाजगाह थी। तब तक अरशद पप्पू, अरफात और शेरा तीनों ही तशद्दुद से अधमुए हो चुके थे। बाज़ दावों के मुताबिक पहले किसी ने गोलियां मारकर तीनों को कत्ल किया और फिर किसी ने उनके सर काट दिए। हुजूम में शामिल जज्बात से मगलूब बाज़ अफराद ने अरशद पप्पू और अरफात के सरों को ठोकरों की जद पर रख लिया। ज़राए इब्लाग, सोशल मीडिया और इंटरनेट पर इस कार्रवाई को कटे हुए सरों से फुटबॉल खेलने से ताबीर किया जाता है। अदालती रिकॉर्ड और खुफिया रिपोर्ट्स के मुताबिक खुद उज़ैर बलोच ने तफ्तीशकारों को बताया कि लाशों को जलाकर बाकियात गटर में बहा दी गईं। अरशद पप्पू और अरफात की लाशें कभी नहीं मिलीं। अलबत्ता 2 रोज़ बाद जब पुलिस इलाके में दाखिल हुई तो शेरा की कुछ बाकियात उसके हाथ लगीं। लियारी के एक रिहायशी और गैंग वॉर के मामलात से बाखबर एक जरिए के मुताबिक शेरा की आखिरी रसूमात के मौके पर ASI जाकिर एक नई करोला गाड़ी में अस्करी 3 और कैंट स्टेशन के करीब वाक़े शेरा के घर पहुंचे, मगर मुबैना तौर पर पहले से वहां मौजूद अरशद पप्पू के 2 भांजों ने अपने हथियारों की तमाम गोलियां जाकिर के जिस्म में उतार कर ही दम लिया। मेरी तहकीक के मुताबिक अरशद पप्पू को उज़ैर बलोच तक पहुंचाने वाले 3 में से 2 पुलिस अफसर इंस्पेक्टर जावेद बलोच और चांद खान नियाजी को अलग अलग वारदातों में कत्ल कर दिया गया। इतलात के मुताबिक उज़ैर बलोच 2013 में मुल्क छोड़ गए, लेकिन बाद में इंटरपोल ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। उज़ैर बलोच ने दौरान तफ्तीश अरशद पप्पू, उनके भाई अरफात और दोस्त शेरा पठान को पुलिस की मदद से अगवा करने और एक गोदाम में कत्ल के बाद लाशों को जलाने और बाकियात को गटर में बहा देने का एतराफ़ किया। उन्होंने ये भी बताया कि पुलिस मोबाइलों का इंतज़ाम इंस्पेक्टर जावेद ने किया था। उज़ैर ने दूसरे 198 अफराद के कत्ल में मुलव्विस होने का भी एतराफ़ किया था। 2017 में पाकिस्तानी फ़ौज ने उज़ैर बलोच को गैर मुल्की खुफिया इदारों को हसास मालूमात फराहम करने के इल्ज़ाम में पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत तहवील में लेने का ऐलान किया। क्या लियारी गैंग वॉर ख़त्म हो गई? शायद नहीं। अब इसे शुरू करने वालों की तीसरी नस्ल इसका हिस्सा बनती जा रही है। और सामीन, इसके साथ ही आज का सैरबीन भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, लेकिन इजाज़त लेने से कबल अब तक की खास खबरें। अमरीकी सेंट्रल कमांड यानी सेंटकॉम ने ईरानी फौज के उस दावे की तरदीद की है कि उसके एक जंगी जहाज को 2 ईरानी मिसाइलों से निशाना बनाया गया है। एक्स पर जारी अपने एक बयान में सेंटकॉम का कहना है कि अमरीकी बहरिया के किसी जहाज को निशाना नहीं बनाया गया है। सेंटकॉम का मजीद कहना है कि अमरीकी अफवाज प्रोजेक्ट फ्रीडम की हिमायत कर रही है और ईरानी बंदरगाहों पर बाहरी नाकाबंदी को नाफिज कर रही है। पाकिस्तान के सूबे बलोचिस्तान के शहर गवादर के डिप्टी कमिश्नर ने तस्दीक की है कि ईरानी बहरी जहाज के अमले के 15 अरकान को ईरान मुंतकिल कर दिया गया है। इससे कबल पाकिस्तान के वजीर खारजा इसाक डार ने कहा था कि अमेरिका की जानिब से तहवील में लिए जाने वाले ईरानी बहरी जहाज का 22 रुकनी अमला गुज़िश्ता रात बाहिफाजत पाकिस्तान पहुंच गया था और उन्हें आज ईरान मुंतकिल कर दिया जाएगा।
इंडिया की 4 रियासतों मगरबी बंगाल, तमिलनाडु, केरला और असम में आज इंतखाबात हो रहे हैं और अब तक के वोटिंग ट्रेंड के मुताबिक असम और मगरबी बंगाल में वजीर आजम नरेंद्र मोदी की पार्टी भारतीय जनता पार्टी बज़ाहिर अपने हरीफों से आगे दिखाई देती है। 3 मरतबा बरसरे इक़्तिदार रहने के बाद मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी की जीत मुश्किल दिखाई देती है, जबकि केरला में इब्तदाई रुझानात से पता चलता है कि कांग्रेस बाएं बाजू की जमातों के इत्तेहाद को शिकस्त देती नजर आ रही है।